باقی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرنا، آپ کی مدح کرنا، آپ کی ثنا کرنا. اس کی دو اقسام ہیں، ایک ظاہری انداز سے نعت ہوتی ہے، ظاہری اعضاء جیسے زبان سے انسان نعت پڑھتا ہے، اور ایک باطنی مدح و ثنا ہوتی ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کو قلب میں حاصل کرنا، آپ کے بارے میں اچھے تصورات قائم کرنا، آپ کے تصور میں کھو جانا. ان کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ہر ایک کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک نثر میں تعریف ہوتی ہے اور ایک نظم میں ہوتی ہے. اکابرین نے دونوں طریقے اختیار کیا، جنہوں نے نثر میں تعریف لکھنا شروع کی انہوں نے کئی کئی جلدوں میں کتابیں لکھ ڈالی، اور نظم میں جنہوں نے تعریف کی ہے انہوں نے دیوان لکھ دیے اور فائل بڑے بڑے لکھے. اور اسی طریقے سے انسان